अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक इन अनदर ब्रांड न्यू व्लॉग। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब लोग ठीक होंगे इंशाल्लाह, और हम भी बिल्कुल ठीक हैं। और पाकिस्तान की छोटी मोटी शॉपिंग तो हमारी लगी हुई है, और आई थिंक लेडीज़ की शॉपिंग तो लास्ट मोमेंट तक चलती ही रहती है। क्योंकि अभी मेरी फ्रेंड मुझसे पूछ रही थी कि शॉपिंग कंप्लीट हो गई, तो मैंने उसे यही रिप्लाई किया कि नहीं भाई, आपको नहीं पता कि लेडीज़ की शॉपिंग लास्ट मोमेंट तक चलती रहती है। तो बस मैं और ईमान की मोस्ट फेवरेट प्लेस पे पहुंच गए हैं चॉकलेट्स बाय करने, जो कि ईमान काफ़ी दिनों से इस चीज़ का वेट कर रही थी कि ये वाली शॉपिंग का टाइम आए तो मैं जाऊंगी। वो कौन सा दिन आएगा? तो बस जी एट लास्ट ये वो वाला दिन आ गया है। और ईमान देखें आगे आगे ना, ईमान इस सेंटर में मुझे नज़र नहीं आई। और मैं मालमो में रहने वालों को बता दूं कि मैं ई सेंटर में इको हालन में आई हुई थी, और यहाँ पर सेंटर ही मतलब ग्राउंड फ्लोर पे है सारी, कोई सेंटर नहीं है, छोटा सा एक बस शॉपिंग एरिया है। लेकिन बस यहाँ पर चॉकलेट्स की बहुत अच्छी वैरायटी और बहुत ज़्यादा मिलती है, और रीज़नेबल प्राइसेस भी होती हैं। लेकिन यहाँ पर आज मैं ना काफ़ी सालों बाद आई थी, कोविड के टाइम पे पता नहीं क्यों, मतलब आदत से छूट गई। वो एक होता है ना, रूटीन से चीज़ हट जाए तो वो आपको भूल ही जाती है। तो इको हालन आने का भी मेरे साथ ऐसा ही हुआ। लेकिन जब मैं आई तो मुझे बड़ा ही सख्त अपने ऊपर गुस्सा भी आया और दुख भी हुआ कि मैं क्यों नहीं आई, क्योंकि यहाँ पर होम डेकोर से रिलेटेड बहुत अच्छे आइटम्स थे और बहुत ज़्यादा वैरायटी थी। नॉर्मली क्या होता है कि हमें घर से रिलेटेड कुछ भी चाहिए तो सबसे पहले तो हम लोगों के माइंड में इकिया आता है और या येस्का आ जाता है। और जो स्वीडन में रहने वाले हैं उनको पता ही है कि हम सब लोगों को इकिया से कितना प्यार है ना भाई, है ना। आप सब लोग जानते हैं ना कि इकिया स्वीडन का है, और एंड यू नो वो स्वीडिश ही नहीं माना जाता जैसे इकिया से प्यार नहीं हो। और ये सिर्फ सुनी सुनाई बात नहीं, ये बिल्कुल ऑथेंटिक बात है, क्योंकि ये मैंने एक बुक में पढ़ा और जो मेरे टीचर थे उन्होंने भी इस चीज़ की तस्दीक कर दी थी कि येस इट्स ट्रू। तो उसमें था कि आपको कैसे पता चलता है कि आप एक स्वीडिश हैं। तो उसमें 5 किस्म की निशानियाँ या सिम्टम्स हम उसे कह लें थी, और अगर हम ये कह लें कि वो 5 चीज़ें जिस इंसान के अंदर हैं, दैट्स मीन कि वो एक प्योर स्वीडिश डिक्लेयर हो सकता है। तो वन ऑफ देम ये भी थी कि इकिया से आपको बहुत ज़्यादा प्यार होना चाहिए, आप बार बार इकिया जाने के लिए बेताब हो। तो भाई अगर आप भी पक्के स्वीडिश बनना चाहते हैं ना, तो पहले तो अपने अंदर बस इकिया से मोहब्बत और लगाव पैदा कर लें। अच्छा, यहाँ पर ना बहुत अच्छी वैरायटी थी, बहुत मज़े की थी, और जो वन यूज़ से रिलेटेड थे वो बहुत ज़्यादा वैरायटी थी। और यहाँ पर स्वीडन में तो बहुत ज़्यादा इस चीज़ का ट्रेंड है कि वन यूज़ की चीज़ें, घरों में भी गैदरिंग्स हों तो अब आजकल अपने बर्तन वो यूज़ करना बस बहुत ही कम हो गया, बल्कि जैसे स्वीडन में तो ना बिल्कुल ख़त्म सा ही है। अब जब मैं कंपेयर करती हूँ तो मुझे लगता है कि डेनमार्क की निस्बत स्वीडन में इस चीज़ का ज़्यादा ट्रेंड है, लेकिन क्या पता अभी हर तरफ इतना ज़्यादा हो। अच्छा जी, हमें आज बात करनी है स्वीडन में कि बिल कैसे पे किए जाते हैं, उसका क्या सिस्टम होता है। मेरी एक प्यारी सी सब्सक्राइबर है, उन्होंने काफ़ी टाइम पहले से मुझे कहा हुआ है कि इसके बारे में हमने ज़रूर बात करनी है, तो मैंने सोचा कि आज इसके बारे में बात कर ही डालो। अच्छा, नॉर्मली जो हम घर में इस्तेमाल करने वाले हैं वो सिर्फ 3 ही किस्म के बिल होते हैं। हाँ, अगर आपके घर में गैस स्टोव है तो ऑब्वियसली आपको गैस का भी बिल आएगा, बट यहाँ पर तो बहुत ज़्यादा, मैंने आपको पहले भी बताया कि मोस्टली घरों में सिर्फ इलेक्ट्रिसिटी ही स्टोव होते हैं। तो जी इस तरह से 3 किस्म के बिल हो गए, बिजली का बिल हो गया, पानी का हो गया और हीटिंग का बिल हो गया। तो भाई ऐसा होता है कि पानी का और जो हीटिंग का बिल होता है वो तो आपके रेंट में ही शामिल होता है स्वीडन में, ठीक है। ये बहुत रेयर केसेस में होता है कि वो आपको कहेंगे नहीं बिल्स अलग होते हैं, बट मोस्टली आप जो रेंट पे करते हैं उसी के अंदर इंक्लूड होता है। अब जो रह गया इलेक्ट्रिसिटी बिल, वो कंपनीज़ पे डिपेंड करता है। देखिए, आप जिस कंपनी का घर बाय कर रहे हैं ना या रेंट पे ले रहे हैं, तो उस कंपनी के अपने रूल्स होते हैं। दैट्स मीन जितना भी आपका बिल से रिलेटेड जो भी सिस्टम है वो आपकी कंपनी के ऊपर डिपेंड करता है। आप कंपनी की वेबसाइट पे जाके सबसे पहले उनका सिस्टम रीड करें, सारे रूल्स वगैरह को आप अच्छे से रीड किया करें। अच्छा, यहाँ पर जो हम चॉकलेट्स बाय करने आए हैं तो हम फिलहाल के लिए इसकी भी बात कर लेते हैं। यहाँ पर आपने देख लिया कि कितनी ज़्यादा वेराइटी थी चॉकलेट जी। पहले चॉकलेट्स लेने के लिए यहाँ पे ग्लव्स पहनते हैं, फिर यहाँ से एक लिफाफा उठाते हैं, साथ एक स्पैचुला भी पड़ा है। अगर वो नहीं उठाना, हाथ से डालना है, तो फिर आपने ज़ाहिर ग्लव पहना हुआ है। तो सारी आप चॉकलेट अपनी मर्ज़ी की सब किस्म की ले सकते, क्योंकि यहाँ पर जो चॉकलेट की कीमत है ना, प्राइस है, वो किलो के अकॉर्डिंग है कि आपने अगर 1 किलो चॉकलेट ली है तो उसकी ये प्राइस है। क्योंकि यहाँ पे खुली चॉकलेट है तो ज़्यादातर लोग वही लेते हैं जिन्होंने सफ़र पे कहीं जाना है और ज़्यादा क्वांटिटी में लेनी हो। तो यहाँ पर इतनी बड़ी बड़ी भी चॉकलेट्स ये वाली पड़ी थी, और मैं ईमान से कह रही थी ईमान आप ऐसा करो ये ले लो, और ईमान फिर सीरियस होगी, मामा वाकई में हम ये ले लें। तो मैंने कहा ईमान मैं तो आपको सिर्फ मजाक कर रही थी आपसे, तो आप तो बिल्कुल ही सीरियस होगी। खैर, बच्चों का ना चॉकलेट्स के मामले में कोई दीन ईमान नहीं रहता, और वो खुशी जो ईमान को यहाँ
یہاں پہ مل رہی تھی وہ آپ کے اس کے چہرے پہ نا نوٹس کر سکتے ہیں کہ اس کو ویسے ہی گھوم گھوم کے اتنی زیادہ خوشی چڑھی ہوئی تھی کوئی. خیر ہم اپنے ٹاپک کی طرف واپس آتے ہیں. جی تو میں بتا رہی تھی کہ ہر کمپنی کے اپنے رولز ہوتے ہیں اور جس کمپنی میں ہم لوگ رہتے ہیں نا, جس کمپنی کا ہمارے پاس گھر ہے, وہاں پر یہ ہے کہ ہمارے تمام قسم کے جو بلز ہیں وہ ہمارے رینٹ میں ہی شامل ہیں, ہم الگ سے ان کو پے نہیں کرتے ہیں. تو جی اگر اس طرح کا سسٹم ہو جائے پھر تو کیا ہی بات ہے نا, جھمیلہ ہی ختم سرے سے ہی نا کہ آپ کو بل شل کتنے ہوں گے یا کیا نہیں. اچھا یہاں پر یہ کوشچن عام طور پہ لوگوں کے ذہن میں پھر پیدا ہو جاتا ہے کہ ان کو پتہ کیسے چلتا ہے کہ بجلی یوز ہوئی ہے یا اتنا پانی یوز ہوتا ہے, مطلب ان کو کوانٹٹی کا کیسے پتہ چلتا ہے. تو بھائی یہاں پر کیا ہوتا ہے نا کہ ایک جو فکس بل ہے, اب جو میرا گھر ہے جتنے رومز کا ہم نے اپارٹمنٹ لیا ہوا ہے تو ظاہر سی بات ہے یہاں پہ ایک رول ہے. اچھا 2 اگر کمروں والا آپ نے گھر لیا ہوا تو اس کا ایک فکس بل ہے, اور 2 کمروں والے گھر میں کتنی بڑی فیملی رہتی ہوگی آپ خود سے سوچ لیں. یہاں پر تو ایک ہسبینڈ وائف کا ایک روم ہوتا ہے, اسی طرح سے بچوں کا ایک روم ہوتا ہے الگ الگ. تو اس لحاظ سے ان کو پتہ ہوتا ہے کہ اگر 2 روم اپارٹمنٹ ہے تو اس میں کتنی بڑی فیملی رہتی ہے, 3 روم اپارٹمنٹ ہے تو اس میں کتنی بڑی فیملی رہتی ہے اور ان کا کتنا خرچ ہو سکتا ہے. اچھا جو فکس بل ہوتے ہیں نا وہ پر ایئر ان کا ایک کنکلوژن بھی کرتے ہیں وہ کہ ایک انہوں نے تو کیونکہ ایک فکس پرائس رکھی ہوتی ہے تو سم ٹائم کہیں ایسا ہوتا ہے کہ آپ یوز زیادہ نہیں ہو رہا, آپ کا بہت کم یوز ہے اور آپ کے پیسے اس لحاظ سے زیادہ کٹنگ ہوتی رہی ہے تو پھر آپ کو پیسے سال کے بعد تھوڑے سے واپس بھی آ جاتے ہیں. اور اگر ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ نے یوز بہت زیادہ کیا ہے, وہ فکس اماؤنٹ سے زیادہ بن رہا ہے تو پھر آپ کو پیسے پے کرنے پڑتے ہیں. اچھا بل کی بھی میں ساری ابھی بات یہ بھی بتاتی ہوں کہ اس کو پے کرنے کا کیا طریقہ ہے, لیکن ساتھ ساتھ میں ولاگ کو بھی کنٹینیو کروں گی. تو بھائی کل تو ہم گئے تھے چاکلیٹس لینے اور آج میں چلی گئی تھی ایمپوریا سینٹر. اور ایمپوریا وہی سینٹر ہے جو کہ ایک تو مالموں کا بہت ہی فیمس سینٹر ہے اور یہ بہت دفعہ میں نے آپ کو اپنے ولاگس میں دکھایا ہوا ہے, تو آپ لوگوں نے بہت دفعہ میرے ساتھ دیکھا ہوا ہے. خیر میں یہاں پر آئی ہوئی تھی, چھوٹی چھوٹی ایمان کی چیزیں کوئی لینی تھی مجھے, کچھ میرے بیٹے نے کہی ہوئی تھی وہ چیزیں مجھے بائی کرنی تھی. تو بس جی بچوں کے ساتھ یہ چھوٹی موٹی چیزیں اور لاسٹ منٹ تک ہی چلتی رہتی ہیں کہ بس یہ لینا ہے تو وہ لینا ہے. تو خیر الحمدللہ میری بہت ساری چیزیں تو کمپلیٹ ہو گئی ہیں, بس تھوڑی سی رہتی ہیں تو وہ بھی انشاءاللہ کل پرسوں تک ہو جائیں گی. تو اب ہم دوبارہ چلتے ہیں بلز کی طرف. اچھا بل جو کہ آپ کے رینٹ میں شامل نہیں ہوتے, آپ لوگوں کو خود بھی اگر پے کرنی ہے تو پیمنٹ کا یہاں پہ کوئی ٹینشن نہیں ہے. پیمنٹ آپ کی ساری آن لائن ٹرانزیکشنز ہوتی ہیں. آپ اچھا 2 قسم کی ٹرانزیکشنز آپ کی ہوتی ہیں. آپ یہ ایسا بھی ہوتا ہے جیسے کہ ہم نے رکھا ہوا ہے کیونکہ بھائی ہماری یادداشت بالکل بھی نہیں ہے, اور ویسے بھی ایک ایکسٹرا اپنے سر ایک مسئلہ اور بھی ڈالنے کی کیا ضرورت ہے, ویسے تھوڑے ہی مسئلے ہوتے ہیں. تو ہم نے تو اسے آٹو پہ لگایا ہوا ہے کہ جیسے ہی ہمارے بلز آتے ہیں آٹومیٹیکلی اس کی کٹنگ ہوتی رہتی ہے ہمارے اکاؤنٹ سے. لیکن آپ ایسا بھی کر سکتے ہیں کہ آپ پر منتھ آپ خود الاؤ کریں گے تبھی اماؤنٹ ڈیڈکٹ ہوگی, ادروائز آپ کے جو بل ہیں وہ رکے رہیں گے. ٹھیک ہے, تو بلز کی بھی یہاں پہ اسی طرح سے ڈیٹس ہوتے ہیں اور اگر آپ پے نہیں کرتے ٹائم پہ تو ان کے ساتھ وہ فائن بھی لگ جاتا ہے. تو اس طرح سے ٹینشن بن جاتی ہے. اسی لیے مجھے سب سے اچھے جو آن لائن ہوتے ہیں نا وہ آٹو پہ ہی لگے ہوں تو بھائی کوئی ٹینشن نہیں ہوتی, ادروائز میں تو بس ٹینشن لے کے پھر تھک. تو یہاں پر میں آئی ہوئی تھی سفورا میں, اور سفورا میں سے مجھے اصل میں لینا تھا ایک کنسیلر. تو میں نے لیا یہاں پر ٹارٹ کا کنسیلر. ویسے میں نکس والوں کا یوز کرتی تھی بٹ اس دفعہ میں سوچا کہ ٹارٹ کا لیتی ہوں. تو میں نے اب دیکھتے ہیں ٹرائی کرتے ہیں, اگر کوئی یوز کرے تو وہ مجھے بتائے کہ یہ کیسا ہے. خیر اب تو میں لے آئی, پیسے خرچ کرے, آپ کو پتہ بھی ہے ٹارٹ کا سستا نہیں آتا, تھوڑا مہنگا ہی آتا ہے. خیر ہم سب کو ہی پتہ ہے کہ جب ہم لوگوں نے پاکستان جانا ہوتا ہے تو پھر تو پیسوں کی کوئی پرواہ نہیں ہے, بھائی یہ بھی لے لو وہ بھی لے لو, جس چیز پہ دل کر رہا ہے بس لوٹی لگ جاتی ہے. اور ویسے خیر ظاہر سی بات ہے یہاں پہ ہم لوگوں کی بہت ہی بیزی لائف ہوتی ہے, یہاں پر تیار ہونے کا کوئی موقع ہی نہیں ملتا, ہر وقت اپنی پڑی رہتی ہے, بس یا تو برتن مانجو یا پھر باہر جاؤ, سودے اکٹھے کرو, پڑھائیاں کرو, جاب کرو, بس یہی لگا ہوا ہے. تو اپنے اوپر تو وہ کیا کہتے ہیں تیار ہونے کا موقع ہی نہیں ملتا, ٹائم ہی نہیں ملتا. تو بس ساری کسریں ہم نے جا کے اپنے اپنی کنٹریز میں ہی نکالنی ہوتی ہیں, ہے نا. تو جب میں پاکستان جاتی ہوں نا میں اتنی خوش ہوتی ہوں کیونکہ وہاں پہ جا کے جو پاکستانی ڈریسنگ کرتا ہے نا بس مزہ ہی آ جاتا ہے, وہی کپڑے وہی جوتے, تو دل خوش ہو جاتا ہے. یہاں پہ یہی جو ویسٹرن ڈریسز پہن کے نا میں تو اتنی زیادہ تنگ آ جاتی ہوں کہ میرا دل ہی نہیں کرتا تیار ہونے کا. آپ جس بھی کنٹری سے بلانگ کرتے ہو نا آپ کو اپنا کلچر اور وہ چیز بہت زیادہ آپ اسے مس کرتے ہیں, اور اس کے بنا وہ مجھے لگتا ہے آدمی بیمار صحیح ہو جاتا ہے, بور صحیح ہو جاتا ہے زندگی میں. میرے ساتھ ویسے ہی ہوتا ہے, اور جب میں پاکستان جاتی ہوں مجھے لگتا ہے اب میرے اندر جو زندگی ہے نا وہ واپس آئی ہے. اور پھر اسپیشلی اگر آپ کے پیرنٹس حیات ہیں تو پھر اس سے بڑی تو دنیا میں اور کوئی نعمت ہے ہی نہیں نا.
دنیا کی جس کی آپ طلب کر سکیں. تو خیر میں نا اصل میں پیرنٹس ایک ایسا ٹاپک ہے جس کے بارے میں زیادہ بات نہیں کر سکتی کیونکہ میں بہت زیادہ ایموشنل ہو جاتی ہوں اس کو لے کر. اور لیکن الحمدللہ میرے پیرنٹس ماشاء اللہ سے حیات ہیں اور صحت مند ہیں. اللہ تعالیٰ تمام والدین کو لمبی عمر دے اور اولاد کے سر پہ ان کا سایہ جو ہے وہ قائم رکھے, کیونکہ ظاہر سی بات ہے کہ والدین سے بڑھ کر اولاد کے لیے اور کچھ بھی قیمتی نہیں ہوتا. تو جی آج آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر معلوموں میں کتنا مزے کا موسم تھا. دن میں تو تھا بٹ پھر شام کو اچھا نہیں رہا تھا. تو خیر ابھی ایسا بہت ریئرلی ہوتا ہے کہ یہاں پر تیز ہوائیں نہ چلے, ادروائز یہ معلوموں میں تو ہیلیا کے اسپیشلی ایریا میں تو جس ایریا میں میں رہتی ہوں بہت تیز ہوائیں ہوتی ہیں, بہت زیادہ ٹھنڈ ہوتی ہے. لگتا ہے ساری دنیا کی ہوائیں اللہ تعالیٰ نے ادھر ہی چلا دی ہیں. لیکن اس ٹائم پہ تو اتنا کلیئر آسمان تھا نا, ایک کرسٹل ٹائپ جو اس کی آ رہی تھی وائبس. بس جی میرا تو یہ تھا کل کی شام اور آج کا دن جو کہ میں نے آپ لوگوں سے شیئر کر دیا. آپ لوگ بھی بتائیں کہ آپ لوگوں کی لائف میں ایسا کوئی اسپیشل ہونے والا ہے, آپ کہیں آنے جانے والے ہیں. اور اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت, اپنا بہت سا خیال رکھیے گا بھائی. اللہ حافظ.